عالم دنیا کے لیے اللہ کی طرف سے ایک آزمائش آئی ہوئی ہے جو عالمی وبا کی شکل اختیار کر چکی ہے. اس میں جتنی بھی احتیاط کی جا سکتی ہے کریں. حکومت جو ہمیں احتیاطیں بتا رہی ہے اس کا خیال کریں. اٹلی کی صورتحال بہت بدترین ہو چکی ہے. تو توکل کا مطلب غلط نہ سمجھا جائے. توکل کا مطلب میرے نبی نے سمجھایا اعقل ثم توکل، کہ پہلے اپنے اونٹ کی ٹانگ کو باندھو پھر اللہ پہ توکل کرو. تو اگر مسافہ کرنے سے یہ بڑھ رہی ہے مسافے سے بچیں. اجتماعات سے بڑھ رہی ہے اجتماعات سے بچیں، وہ دینی ہوں وہ سیاسی ہوں وہ دنیاوی ہوں. اور ایسے ہی مسجد میں باجماعت نماز سے اگر یہ تکلیف پھیلتی ہے تو اپنے گھروں میں نماز پڑھیں. میرے نبی نے بارش کے وقت کہہ دیا تھا بلال رضی اللہ عنہ سے صلوا فی رحالکم، کہ اعلان کرو کہ اپنے اپنے گھروں میں نماز پڑھیں. احتیاطی تدبیر کریں، باقی زندگی معطلہ کے ہاتھ میں ہے. السلام علیکم.